بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں انعام خان اور آپ دیکھ رہے ہیں کے پی کے بائی اینڈ سیل۔ آپ سب دوستوں سے ہم یہی گزارش کرتے ہیں، پلیز اس چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر لیجئے۔ آج جو گاڑی آپ کے لیے لے کر آئے ہیں یہ ٹویوٹا کرولا 86 ماڈل ہے 86، جو بہترین کنڈیشن میں اویلیبل ہے۔ برینڈ نیو الائے ریم اور برینڈ نیو ٹائر اس گاڑی کے اندر ابھی ریسنٹلی لگائے گئے ہیں۔ باہر سے گاڑی مکمل شاور ہے، اندر سے گاڑی مکمل اوریجنل ہے، کوئی مطلب اس گاڑی کو مین اسکنڈ نہیں ہوا، بہترین اور فریش کنڈیشن میں ہے۔ اندر سے اگر آپ کو گاڑی کی کنڈیشن دکھائی اور بتائی جائے تو صاف ستھرا ڈش بورڈ آپ خود ملاحظہ کر سکتے ہیں، نارمل میوزک سسٹم اور نارمل ٹیپ اس گاڑی کے اندر موجود ہے۔ 16 وال پاور فل انجن اس گاڑی کے اندر لگایا گیا ہے، جو پاور فل اور بہترین کنڈیشن میں ہے۔ انجن کے حساب سے گاڑی بہترین ہے، کہیں سے گاڑی زنگ آلود یا ڈسٹی وغیرہ نہیں ہے۔ مکمل اوریجنل کاغذات اس گاڑی کے موجود ہے، ٹوکن ٹیکس اپ ڈیٹ کیے گئے ہیں، تو ٹیکس اور کاغذات کے متعلق آپ دوستوں کو بے فکر ہو جانا چاہیے۔ اوریجنل نمبر پلیٹس بھی اس گاڑی کے اویلیبل ہے۔ ٹوبا ٹیکسنگ پنجاب یہ گاڑی رجسٹر ہے، اور اگر اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن آپ کو بتائی جائے تو خیبر پختونخوا پشاور میں یہ گاڑی اس وقت موجود ہے۔ اگر کوئی دوست وزٹ کرنا چاہے تو رابطہ نمبر ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ رابطہ کرنے کے بعد گاڑی کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ ڈیمانڈ آپ کو سکرین کے اوپر شو کرا دی گئی ہے، جو بالکل بھی فائنل نہیں ہے۔ انشاءاللہ اس ڈیمانڈ میں مزید کمی پیشی ممکن ہے۔ آپ دوست مکمل تسلی کرنے کے بعد اور گاڑی کو خود چیک کرنے کے بعد یہ گاڑی اونر سے خرید لیجئے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔